السلام علیکم، میں ہوں آپ کی ہوسٹ سیما شیر، ہر خبر مشن نیوز کے ساتھ۔ اوکاڑا اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر گجرا پولیس کی پتنگ فروش کے گھر پر چھاپہ، بھاری مقدار میں پتنگیں اور ڈوریں برآمد۔ ملزم کی شناخت حیدر ورق مقصود قوم غوری سکنا محلہ مین بازار ہجرا کے نام سے ہوئی ہے۔ پولیس تھانہ ہجرا نے ملزم کو موقع پر گرفتار کر لیا۔ رپورٹ عامر طالب، مشن نیوز، اوکاڑا۔